वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू कैरियर ट्रैक अपडेट्स। व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नेस्ट यूनिवर्सिटी में जो स्कॉलरशिप्स स्टूडेंट्स को दी जाती हैं। जी हाँ, आज की इस वीडियो में इस पर बात करेंगे। इन स्कॉलरशिप्स के लिए कौन कौन अहल है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स। जी हाँ, नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स जो अप्लाई करने के लिए चाहिए होते हैं, आज की इस वीडियो में इन सब पर बात करेंगे। लिहाजा वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। व्यूवर्स, सबसे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। इसके साथ साथ व्हाट्सएप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आपसे दरख्वास्त है कि आप उसे भी लाजमी फॉलो करें। जी हाँ, लाजमी फॉलो करें ताकि आपको अपडेट्स वक्त पर मिल सके। तो व्यूवर्स, बगैर किसी तखीर के चलते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। व्यूवर्स, सबसे पहले स्कॉलरशिप के लिए अहम निकात की बात करें, जो पॉइंट है इंपॉर्टेंट टू नोट, वो ये है कि नस्ट की स्कॉलरशिप के लिए दरख्वास्त देने वाले तुलबा के लिए ये लाजमी है कि वो मेरोनी, बीफ, स्कॉटिश जैसी स्कॉलरशिप वगैरह के लिए भी दरख्वास्त दें और इसकी तस्दीक भी फराहम करें। दीगर हुकूमती स्कॉलरशिप्स जैसे भी अदारे HEC नस्ट के तलबा को स्कॉलरशिप देते हैं, उनके लिए भी बराह रास्त मुतल्लिका अदारे से दरख्वास्त देना ज़रूरी है। जी हाँ, दरख्वास्त देना बराह रास्त मुतल्लिका अदारे से ज़रूरी है। व्यूवर्स, अगर बात करें नेस्ट नीड फाइनेंस एक्ट स्कॉलरशिप की, तो इसका जो मकसद है वो कम और दरमियानी आमदनी वाले खानदानों के तुलबा की मदद करना जो मेरिट पर दाखिला लेते हैं। अगर सहूलियात की बात करें तो मुकम्मल या जुज़वी ट्यूशन फीस स्कॉलरशिप में कवर की जाती है। बैचलर्स के लिए 4 साल और मास्टर्स के लिए 2 साल तक। बगैर सूद के कर्जे जैसे एहसान ट्रस्ट, फीस मौखर करने की सहूलत, किस्तों में फीस जमा करवाने की सहूलत, लेकिन ये पहले सेमेस्टर पर लागू नहीं होती। व्यूअर्स, अगर बात करें कि दरख्वास्त देने का तरीका क्या है, तो जो स्टेप 1 है उसमें ऑनलाइन जो फॉर्म है NFAAF वो फिल करना होता है। मालूमात में जो चीज़ें शामिल हैं उनमें वालिदैन की आमदनी, असासे, खानदान के अफराद, अखराजात वगैरह। आखिरी तारीख की बात करें तो वही जो दाखिला फॉर्म की होगी, आखिरी तारीख होगी। स्टेप 2 की बात करें तो हार्ड कॉपी दस्तावेजात FAO फाइनेंस एड जो ऑफिस है उसमें जमा करवानी होती है ईमेल आने के बाद। जी हाँ, जब ईमेल आपको आ जाती है उसके बाद हार्ड कॉपी आपने सबमिट करवानी होती है डॉक्यूमेंट्स की। व्यूअर्स, स्टेप 3 में मशरूत स्कॉलरशिप ऑफर को कबूल करना होता है, जो कि जुलाई या अगस्त में आती है। स्टेप 4 की बात करें तो दाखिला फीस जमा करवानी होती है ताकि स्कॉलरशिप की जो स्लॉट है वो महफूज हो जाए। जी हाँ, अगर आप दाखिला फीस जमा करवा देंगे तो आपकी जो स्कॉलरशिप की स्लॉट होगी वो महफूज रहेगी। अगर स्टेप 5 की बात करें तो डीड ऑफ एग्रीमेंट FAO यानी कि फाइनेंस एड जो ऑफिस है में मुकर्रर वक्त पर जमा करवाना है। जी हाँ, डीड ऑफ एग्रीमेंट स्टेप 5 में। व्यूवर्स, अब बात करते हैं कि नीड बेस्ड स्कॉलरशिप किस बुनियाद पर दी जाती है। NDI यानी नेट डिस्पोजेबल होम इनकम, मतलब आमदनी और अखराजात का फ़र्क जैसे फैमिली की शराकत समझा जाता है। ट्यूशन फीस और NDI के फ़र्क की बुनियाद पर स्कॉलरशिप दी जाती है। तमाम मालूमात का जायज़ा FAO यानी कि जो फाइनेंस एड ऑफिस है वो लेता है, इसकी तस्दीक करता है और जो फैसला है वो फाइनेंशियल एड कमेटी करती है। जी हाँ व्यूवर्स, फैसला एंड पे फाइनेंशियल एड कमेटी करती है। व्यूअर्स, तुलबा की दी गई मालूमात का नेस्ट किसी भी वक्त उनकी जांच कर सकता है, जैसे घर या कारोबार का दौरा या मसायों से मालूमात लेना। व्यूअर्स, नीड बेस्ड स्कॉलरशिप जो नेस्ट की है वो शरई असूलों के मुताबिक है और ज़कात फंड से मुस्तहिक तुलबा की मदद की जाती है। जी हाँ, ज़कात फंड से जो मुस्तहिक तुलबा हैं उनकी मदद की जाती है। व्यूअर्स, वो स्टूडेंट्स जो नेस्ट में एडमिशन लेने के बाद उन्हें फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स इश्यूज फेस करना पड़ती हैं, तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ व्यूअर्स, अप्लाई करने के लिए लिंक इनकी वेबसाइट पर मौजूद है। व्यूअर्स, ये स्कॉलरशिप के मुतालिक मुख्तलिफ जो क्रेडिट्स हैं वो आप ये लिस्ट है आप इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है व्हाट्सएप चैनल पर। आप व्हाट्सएप चैनल पर जाकर इसे देख सकते हैं। अगर आपकी किसी किस्म की कोई क्वेरीज हैं स्कॉलरशिप के रिलेटेड तो आप इनसे कन्फर्म इनसे पूछ सकते हैं। जी हाँ व्यूअर्स, आपका बात करते हैं PEEF यानी पंजाब एजुकेशनल इंडोमेंट फंड स्कॉलरशिप की।
اگر انڈر گریجویٹ لیول بات کریں ان کی ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کی، تو جو امیدوار ہے اس کا ڈومیسائل پنجاب کا ہونا ضروری ہے۔ انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحان میں کم از کم 60% نمبر یعنی فرسٹ ڈویژن حاصل کیے ہوں۔ امتحان ریگولر طالب علم کے طور پر کسی سرکاری ادارے یا ایسی ادارے میں زیر تعلیم جاری طالب علم یا نجی امیدوار یا کم فیس والے نجی ادارے سے پاس کیا ہو۔ خاندان کی جو ماہانہ سیلری ہے وہ 60,000 روپے یا اس سے کم ہو۔ موجودہ تعلیمی سال میں کسی اور اسکالرشپ سے فائدہ نہ اٹھا رہے ہوں۔ جی ہاں، موجودہ تعلیمی سال میں کسی اور اسکالرشپ سے فائدہ نہ اٹھا رہے ہوں۔ ویورز، اگر ماسٹر لیول پر ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کی بات کریں تو پنجاب کا ڈومیسائل ہونا ضروری ہے۔ بی اے، بی ایس سی، بی کام، بی ایس، بی بی اے وغیرہ میں کم از کم 60% نمبر یا سی جی پی اے 2.5 حاصل کیے ہوں۔ ویورز، جو ماہانہ آمدنیاں گھریلو وہ 60,000 روپے یا اس سے کم ہو۔ گریڈ 1 تا 4 کے سرکاری ملازمین کے بچوں کو آمدن کی شرط استثناء حاصل ہے اگر صرف تنخواہ آمدن کا واحد ذریعہ ہو۔ جی ہاں ویورز، موجودہ سال میں کسی اور اسکالرشپ سے مستفید نہ ہو رہے ہوں، ادارے کے میرٹ اور مالی ضروریات پر بھی پورا اترنا ضروری ہے۔ جی ہاں، ادارے کے میرٹ اور مالی ضروریات پر پورا اترنا ضروری ہے۔ اگر اسپیشل کوٹا اسکالرشپ کی بات کریں تو اس کے جو اہم نکات ہیں وہ 20% اسکالرشپ خصوصی کوٹا کے تحت دی جاتی ہے۔ اسپیشل کوٹا کی اقسام کی بات کریں تو یتیم بچے، گریڈ 1 تا 4 کے سرکاری ملازمین کے بچے، حاضر سروس یا ریٹائرڈ، اقلیتی مذاہب سے تعلق رکھنے والے بچے، خصوصی بچے، معذور افراد مطلب دہشت گردی میں شہید ہونے والے سویلینز کے بچے، طلاق یافتہ ماں کے بچے۔ ویورز، اگر ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کی بات کریں تو مذکور زمروں میں شامل طلباء میٹرک یا انٹرمیڈیٹ میں کم از کم 60% نمبر حاصل کیے ہوں۔ پنجاب میں واقع سرکاری یا رجسٹرڈ نجی تعلیمی ادارے میں باقاعدگی تعلیم حاصل کر رہے ہوں۔ خاندان کی ماہانہ آمدنی 60,000 روپے یا اس سے کم ہو۔ گریڈ 1 تا 4 کے سرکاری ملازمین کے بچے آمدن کی شرط سے مستثنیٰ ہے جیسے پہلے بتایا گیا ہے۔ ویورز، اگر بات کریں کہ درخواست دینے کا طریقہ کیا ہے تو عام طور پر ستمبر یا اکتوبر میں اسکالرشپ کی دستیابی کا اعلان کیا جاتا ہے۔ طلبہ اپنے ادارے میں متعلقہ فارم جمع کرواتے ہیں۔ فال سیشن کے پہلے سیمسٹر میں داخل طلبہ اور سپرنگ سیشن کے دوسرے سیمسٹر کے طلبہ اہل ہیں۔ ادارے شارٹ لسٹ کردہ درخواستیں نصف کے مالی امداد دفتر کو بھیجتے ہیں۔ طلبہ کو انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے۔ ویورز، اسکالرشپ کی تسلسل کی کچھ شرائط بھی ہیں، ان میں شامل ہیں تعلیمی کارکردگی اطمینان بخش ہو، اخلاقی رویہ درست ہو، ہر سیمسٹر کے بعد پروگریس رپورٹ فراہم کرنا ضروری ہے، اسکالرشپ کی رقم کی رسید اور اعتراف نامہ وقت پر جمع کرانا ہوگا۔ جی ہاں ویورز، اس کے بعد فنڈز کی دستیابی۔ ویورز، یہ تھی انفارمیشن پیف اسکالرشپ کے بارے میں۔ جی ہاں ویورز، پیف اسکالرشپ کے بارے میں جو نسٹ یونیورسٹی میں طلبہ کو دی جاتی ہے۔ ویورز، اب بات کرتے ہیں اسکالرشپس اینڈ نسٹ پی ایچ ڈی فیلوشپ یعنی NPF اسکالرشپ کی جو نسٹ میں دی جاتی ہے۔ ویورز، اس کی اگر اہم خصوصیات کی بات کریں تو منتخب فل ٹائم PhD طلبہ کی ٹیوشن فیس معاف ہوگی۔ طلبہ کو گریجویٹ اسسٹنٹ کے طور پر سپروائزر کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ ریگولر حاضری برقرار رکھنے پر ماہانہ وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ طلبہ آن کیمپس جابز بھی کر سکتے ہیں اور اضافی آمدنی حاصل کر سکتے ہیں۔ ویورز، اگر ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کی بات کریں، یہ اسکیم فال 2022 سے داخل لینے والے PhD طلبہ کے لیے ہے۔ صرف وہ طلبہ اہل ہیں جو فل ٹائم PhD کر رہے ہوں، ہر سیمسٹر میں کم سے کم 9 کریڈٹ آورز کا کورس ورک لے رہے ہوں، دفتر کے اوقات میں کیمپس پر موجود ہوں، اسکالرشپ کے دوران کسی بھی ادارے میں فل ٹائم ملازمت نہ کر رہے ہوں اور نہ ہی اسٹڈی لیو پر ہوں، کورس ورک کے دوران کم از کم CGPA 3.5 برقرار رکھیں، کورس ورک اور دونوں کوالیفائر امتحانات میں 2 سال کے اندر مکمل کریں۔ جی ہاں 2 سال کے اندر مکمل کریں۔ ویورز، اس کے علاوہ کچھ اور اسکالرشپس بھی دی جاتی ہیں جن میں پروویژن آف ہائر ایجوکیشن اپورچونیٹیز فار اسٹوڈنٹس آف بلوچستان اینڈ فاٹا، یہ اسکالرشپ شامل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیٹرولیم لمیٹڈ اسکالرشپ اسکیم بھی جو نسٹ کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو دی جاتی ہے، جن میں کوٹ جو ہے وہ ٹیوشن فیس کی جاتی ہے اور منتھلی اسٹیپینڈ بھی دیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چیف منسٹر ہونہار انڈر گریجویٹ اسکالرشپ پروگرام بھی شروع ہو چکا ہے جو کہ اس سال طلبہ کو دیا گیا تھا، پہلے فرسٹ سے سیکنڈ سیمسٹر کے اور اب 3rd سے 8th سیمسٹر کے اسٹوڈنٹس کو۔ انشاءاللہ یہ اگلے سال بھی ہوگا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ انٹرسٹ فری لونز بھی دی جاتے ہیں۔ اسکالرشپ
انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ جی ہاں ویورز، اسکالرشپ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ ویورز، کچھ ٹپس ہیں آپ کے لیے کہ اسکالرشپ کے وقت ایڈمیشن اپلیکیشن کے ساتھ ہی اپلائی کریں۔ جی ہاں ویورز، جو آپ کے ڈاکومنٹس ہیں نیسیسری وہ کمپلیٹ رکھیں، فل رکھیں۔ کسی بھی وقت وہ آپ سے وہ مانگ سکتے ہیں یا کسی بھی وقت اسکالرشپ آ سکتی ہے تو آپ فوراً اس میں اپلائی کر سکتے ہیں اور آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس کے ساتھ ساتھ نرس کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے اور فائنینشیل ایڈ آفس کا جو کانٹیکٹ ہے اس سے رابطے میں رہیں۔ جی ہاں ویورز، نیسٹ کے ایڈمیشن ابھی اوپن ہونے والے ہیں۔ انشاءاللہ جیسے ہی اوپن ہوں گے آپ کو اپڈیٹس کر دی جائے گی اور اسکالرشپ کی جو اوپن ہوتی رہیں گی آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ لہٰذا چینل کے ساتھ جڑے رہیے، اپنے جو نیسیسری ڈاکومنٹس ہیں وہ کمپلیٹ رکھیے اپنے پاس۔ جی ہاں ویورز یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگی چینل کو سبسکرائب، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ واٹس ایپ چینل کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ سے درخواست ہے کہ آپ اسے بھی لازمی فالو کریں تاکہ آپ کو اپڈیٹس وقت پر مل سکیں۔ اللہ ہم سب کو کامیابی و کامرانی عطا فرمائے، آمین۔